مولانا محمد كما تحب وترضى بين صلي عليه صلاه والسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى اليك واصحابك يا جد الحسن والحسين. حاضر محترم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. قلب کی عطا گہرائیوں سے آج کی اس پاکیزہ مقدس محفل گیارہویں شریف اور خاص طور پر حضرت قطب عالم سید عالم شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ جس بارگاہ سے مجھے اور میرے والد صاحب کو خاص طور پہ اور ان کی وجہ سے مجھے بہت برکتیں اور بہت فیض ملا الحمدللہ رب العالمین. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم حضور قطب عالم کے فیوز و برکات ہمارے سینوں کو منور فرمائے. میں حاضر ہوا تو اس وقت ماشاءاللہ ہمارے بلال ہاشمانی بھائی بہت اچھا پڑھتے ہیں اور بڑی زندگی سے پڑھتے ہیں. انہوں نے مجھے آج کی اس تقریب میں دعوت دی. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. اور ہمارے حمزہ انور رحمانی قائد ملت اسلامیہ حضرت علامہ الحافظ الشاہ احمد نورانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کی منقبت پڑھ رہے تھے. میں جہاں محفل میں جاتا ہوں اور نورانی صاحب کا ذکر ہو جائے تو میں ضرور اس بات کا اظہار کرتا ہوں, بتاتا ہوں کہ نورانی صاحب کو کراچی میں رہتے ہوئے کوئی شخص پہچان نہیں سکتا, جان نہیں سکتا, ان کے مقام کو مرتبے کو سمجھ ہی نہیں سکتا. اس کو چاہیے کہ وہ دنیا بھر کا چکر لگائے. کوئی جگہ ایسی نہیں ہوگی جہاں پہ شاہ محمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ کا فیضان نہ پہنچا ہو. ان کے ادارے, ان کے مریدین, کام کرنے والے, محنت کرنے والے اور انتہائی مخلص لوگ ان کے ساتھ ہی, جتنے بھی خاص طور پہ علماء کا طبقہ جو ہے اسے بڑی عقیدت اور محبت, جن سے علماء محبت کرتے ہو نا تو آنکھیں بند کر کے ایسے پیر کے پیچھے, ایسے علماء کے پیچھے آپ کھڑے ہو جائیں, آپ کو فکر کی بات نہیں. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم حضرت قائد ملت اسلامیہ کے بھی درجات کو بلند فرمائے. محبت کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش کر لیجئے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. درود تجھ پہ بھی آمینا, تیرے چاند پر بھی سلام ہو. درود تجھ پہ بھی آمینا, تیرے چاند پر بھی سلام ہو. تیری گود کتنی عظیم ہے, ملا جس کو ماہ تمام ہے. بلاغ الطلاب کمالہ کشافت جا بی جمالہ, حسن جمیع خصالہ. صلوا علیہ وآلہ یا شفیع امم, للہ کر دو کرم مل کر. یا شفیع امم, للہ کر دو کرم. شالا بس داروے تیرا سہونا حرم, تیرا سہونا حرم. ہم غلاموں کا رکھنا خدا را بھرم, آقا ہم غلاموں کا رکھنا خدا را بھرم. شال بسدار وے تیرا سہونا حرم, تیرا سہونا حرم. منتشر ہے خیالات کی وادیاں, لٹ گیا ہے سکون والیے دو جہاں.
दूर हो जाए हम लाडलों की कसम, दूर हो जाए हम लाडलों की कसम, शाला वसदार वे तेरा सोहना हरम, तेरा सोहना हरम। या नबी अपनी उल्फत की सौगात दो, अपनी शायान शान हमको खैरात दो, इससे मतलब नहीं के सिवा दो या तुम शाला वसदार वे तेरा सोहना हरम, तेरा सोहना हरम। हाजरी हो न्यासी की दरबार में, जिंदगी हो बसर जिक्र सरकार में, आते जाते रहे तेरी चौखट पे हम, आते जाते रहे तेरी चौखट पे हम, शाला वसदार वे तेरा सोहना हरम, तेरा सोहना हरम। दो तीन शेर मिलकर पढ़ लीजिए। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिम मुहम्मदुन सैयदुल कौनैन व सकौलैन वल फरीक़ैन मिन उरुबिन व मिन अजमी। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ी।
صدقہ نور کا نور بنت نور زوج نور ام نور نور بنت نور زوج نور ام نور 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 بنت نور زوج نور ام نور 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 مطلق کی کنیز اللہ ہر لہلا نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو غیب نور تیرا سب گھرانا نور کا محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجھایا نہیں کرتے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی النبی و اہل بیت کلہم. ایک کلام کے لیے مجھے کہا حمزہ نے, حمزہ نے ایک کلام کے لیے ہمارے, انہوں نے کہہ دیا چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں, چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں, چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں, ساری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں, ایسا منظر زمانے نے دیکھا نہیں, ایسا منظر زمانے نے دیکھا نہیں, جیسا منظر مدینے میں موجود ہے ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے, مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس پہ نازل کلام الہی ہوا, وہ محمد مدینے میں موجود ہے. اشک تھمتے نہیں پاؤں جمتے نہیں, اشک تھمتے نہیں پاؤں جمتے نہیں, لڑکھڑاتا ہوا میں مدینے چلا, لڑکھڑاتا ہوا میں مدینے چلا, میرے آقا قدر ہوگا پیش نظر, میرے آقا قدر ہوگا پیش نظر, چاہیے اور کیا میں مدینے چلا, وہ احد کی زمین ہے جہاں پر مکی, وہ احد کی زمین ہے جہاں پر مکی, میرے حمزہ پیا میں مدینے چلا, میرے حمزہ پیا میں مدینے چلا. آخر میں حضور غوث العظم صغیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ایک نئی منقبت پیش کر رہا ہوں اور سہارا لے رہا ہوں شاہ مہریرہ کے ایک انتہائی خوبصورت مصرے سے, شعر سے, کہ جو بزرگوں کا وظیفہ بھی رہا, اور ایک بزرگ کو میں تعلیم فرماتے ہوئے دیکھا کہ غوث پاک کی در پہ آئے تو بس یہی پڑھتے رہو, غوث اعظم بمنے بے سر و ساما مدد دے, غوث اعظم
بمنے بے سر و سامان مدد قبلہ دین مدد کعبہ ایمان مدد قبلہ دین مدد کعبہ ایمان مدد قادرہ شان خدا ولیوں کے سلطان مدد قادرہ شان خدا ولیوں کے سلطان مدد ابن حیدر میرے سن لاؤ افغان مدد ابن حیدر میرے سننا لاؤ افغان مدد مشکل امت مرحوم پہ آئی بے حد مشکل امت مرحوم پہ آئی بے حد شاہ بغداد کرم اے شہ جیلا مدد شاہ بغداد کرم اے شہ جیلا مدد طالب چشم کرم عرض فلسطین ہے پھر طالب چشم کرم عرض فلسطین ہے پھر طالب چشم کرم عرض فلسطین ہے پھر ابر الطاف کو پھر حکم ہو میرا مدد قبلہ اول مسلم کو ملے آزادی مل کر قبلہ اول مسلم کو ملے آزادی قبلہ اول مسلم کو ملے آزادی فتح و نصرت کے عطا جلد ہو ساما مدد فتح و نصرت کے عطا جلد ہو ساما مدد غوث اعظم بمنے بے سر و ساما مدد